उसको बुलाओ आगे आगे नाना के ताबूत की छवि होगी और नवासे के ताबूत की छवि होगी। हमें एक शाद बनाना है और दोनों का पुरसा हमें भी विभाजन करने को लेना है। खड़ा कर दो सर। पैगंबर इस्लाम की वफात हो गई। पैगंबर इस्लाम दुनिया से रक्षक हो गए। सवा लाख साहब को छोड़ने सवा लाख साहब को छोड़ के जाने वाला खुदा का रसूल उसका जनाजा उठा है तो अदालू कैसे उठा है। कायनात का रसूल है, कायनात का मुल्क नबिया है, सैयदुल नबिया है, आदम नबी का जनाजा है, महबूब खुदा का जनाजा है, हबीब किरिया का जनाजा है। लेकिन अदालू ये कैसे मुसलमान थे और कैसी वफादारी वहां कर दिया। Yeah,
حسن کا جنا تھا امام حسن نے تلاوت سنا دنیا سے گزر گئے اور جب جنازہ گھر سے نکلا ہے تو بعض اللہ دوسرے گھر سے یہ حکم ملا ہے جنازے کو تین جنازے کو لوہے سے مسح کیا جائے اسی کے جناب اسی نبی کے تواسی کے جناب تھے تیروں کی بات کی گئی اے مسلمانوں کیا نبی کے تواسی میں یہی عزت ہے کہ زندگی میں کسی کو نظر نہ دیا مرنے کے شہادت کے بعد بھی چین سے جنازے میں نہ رہنے دیا ہاں بابا یہ ہماری آپ کے سامنے سے گزر رہی ہے یہ زینبوں میں کچھ ہو کے ہماری بھی چلی ہے اے بابا یہی میں کچھ ہو یہی زینا یہی رویہ یہی سکینہ ارے جس کے گھر سے زمانے میں پڑھنا سیکھا ہو ارے جس کے گھر سے زمانے میں پڑھنے کا جشن سیکھا ہو اے اللہ میں اللہ اسی کے گھرانے کی مور ابھی کی نواسیاں جس سے شاعر کو کبھی حجت سے فرق نے گرا دیکھا ہو ارے تو کو شان سے بازاروں میں درباروں میں سربراہنا پھرائے جا رہی ہے تماشائی تماشا دیکھ رہے ہیں اے اہل کوچا یہ اولاد رسول ہے یہ نبی کی نواسیاں ہے جو سربراہنا پھرائی جا رہی ہے اللہ میں اللہ یہ ہماری ہے جس کا نام پیتا ہے یہ ہماری اس پیتا سے منسوب ہے جس نے کبھی فاطمہ رہنا بھی کبھی کیے رہنے کا سمجھا فاطمہ رہنا پیتا جس نے زینب کی گلی میں رہنا پاک سمجھا ہے کہ جب دربار یزید میں اہل حرم کو پیش کیا گیا اور اہل حرم سامنے یزید والوں کے کھڑے ہیں زینب اور امیہ کو میں پوچھو رسن رسن کھڑی تھی زینب سے یزید والوں کچھ باتیں کرنا چاہتا تھا کہ پھر ذرا سامنے آ گئی میری شہزادی سے تیرا نام نہیں کہہ سکتا یہ کون ہے ارے کہا گیا یہ پھر خدا کی کمی سے جا ہے کیسے ہٹا دو گوڑے والے ہزاروں پھٹا دو گوڑے والے والے تھے چیکدار سے جا نے دیکھا اس لیے من کے ہم سے بڑا جدید کے پوچھنے میں کھڑے تھے ان کی غیرت کو لگ رہا ہمارے دوسری بیٹی ہے جسے میں کہا جاتا ہے جس نے چودہ جوان کو دیا ہے جو اکبر کا جنازہ پہننے پہ آیا میں کہا تھا کہ میں لے کے آؤ جب میں اکبر کا جنازہ آیا ہے اپنے جوان لگے کا سر
ਸਾਧੂ ਮੇਰੇ ਲੈਕੇ ਬਾਣ ਇਹ ਕੇ ਸੁਣਾ ਕੀ ਰਵਾਈ ਜਿੱਤੇ ਮੇਰੇ ਰਵਾਈ ਕਾ ਲਗੇ ਜਿੱਤੇ ਅੰਦਰ ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਤੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸਲਾਮ ਤੇ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਦਿਆ ਦੇਖਾ ਨੂੰ ਸੇਵ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤਾਂ ਦੇ ਗਰੀਬ ਨੂੰ ਜਾਦੂ ਚਾ ਗਿਆ ਤਾਂ ਤੁਮ ਬਿਨਾ ਤੇ ਤੀਰ ਦੇ ਸ਼ਹੀਦ